مونسون کی بارشیں شروع ہوتے ہی خیبر پختونخوا میں نقصانات کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا۔ صوبے کے بالائی اضلاع میں لینڈ سلائڈنگ اور سیلاب ہے تو میدانی علاقوں میں متعدد گھر منہدم ہو گئے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق بارشوں کے باعث اب تک 5 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ 10 گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشن گوئی کر رکھی ہے، جس پر پی ڈی ایم اے نے بھی متعلقہ انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا ہے۔ کل شام کو ایک ہائی الرٹ ایشو کیا، جس میں ہم نے ہزارہ اور ملکن ڈیویژنز کو یہ اطلاع دی تھی کہ وہ کسی بھی وہاں پہ لینڈ سلائڈنگ کا چونکہ خطرہ تھا، تو ہم نے ان کو کہا کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے لیے وہ تیار رہیں اور نمٹنے کے لیے تیار رہیں، اور کوئی بھی اس طرح کا اگر کوئی سچویشن بنتی ہے تو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن پی ڈی ایم اے کے ساتھ فوراً رابطہ کریں اور ان کو ہر طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ کر دی جائے گی۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق ممکنہ بارشوں اور اس کے نقصانات سے نمٹنے کے لیے خوراک اور ادویات حساس اضلاع پہنچا دیے گئے ہیں، جبکہ صوبائی حکومت کی جانب سے 1 ارب روپے بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ضرورت آنے پر پاک آرمی کی مدد بھی حاصل کی جائے گی۔ کیمرہ مین اسفندیار انجم کے ساتھ سجمل یودن، جاگ۔